الرحمن الرحيم السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, سب سے پہلے کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ کے تاکہ دنیا کے کونے کونے کو اللہ تعالیٰ کا نام پہنچ سکے, اور ساتھ ہی چینل کو بھی سبسکرائب کرے. بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. گھر میں رزق کی چہل پہل اور نمازی بنا دیا. ایک بار ہمارے اینٹوں کے بٹی پر حضرت جی داماد برکاتہم تشریف لے گئے اور وہاں سب کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ایک عمل بتا آیا. تو ہمارے ایک ٹریکٹر کے ڈرائیور ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ذکر شروع کیا ہے, تب سے میرے گھر میں برکت ہی برکت آنا شروع ہو گئے ہیں اور بہت سے مسائل حل ہو رہے ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ میں نمازی بن گیا ہوں. اس ڈرائیور کا چھوٹا بھائی بھی کہنے لگا, میں نے بھی جب سے ہر وقت کثرت سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے شروع کی ہے, میرے بہت سے رکے ہوئے کام بنانا شروع ہو گئے ہیں اور رزق میں بھی برکت ہو گئی ہے, اور پہلے میں نماز نہیں پڑھاتا تھا, اب الحمدللہ نمازی بن گیا ہوں. سارا دن بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی وجہ سے اللہ نے بہت کرم کیا ہے. دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر ویڈیوز پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں. مزید اسی طرح چھوٹے اور آسان وظائف حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل. جزاک اللہ.